حجرہ شاہ مقیم میں شہر اولیاء حجرہ شاہ مقیم میں حضرت بہاؤدین گیلانی المعروف میرہ بہاول شیر قلندر رحمت اللہ علیہ کے 469ویں عرس کی 5 روزہ تقریبات کا آغاز کر دیا گیا۔ شہر اولیاء حجرہ شاہ مقیم میں حضرت سید بہاؤدین گیلانی المعروف حضرت میرا بہاول شیر قلندر رحمت اللہ علیہ کے 469ویں عرس کی 5 روزہ تقریبات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ 6 تا 10 جولائی تک جاری رہنے والے اس عرس مبارک میں ملک بھر سے زائرین و عقیدت مند شرکت کرتے ہیں۔ 1985 سے قبل مزار کا کنٹرول محکمہ اوقاف کے پاس ہونے کی وجہ سے یہاں پنجاب کا سب سے بڑا میلہ سجایا جاتا، جبکہ بعد ازاں اس کا کنٹرول سجادہ نشین آستانہ عالیہ حجرہ شاہ مقیم سید اعجاز علی شاہ گیلانی کے زیر نگرانی آنے پر میلے کو ختم کر کے عرس مبارک شروع کر دیا گیا، جسے جشن قلندر کا نام دیا گیا، جہاں ہزاروں عقیدت مند اپنی مرادیں پانے کے لیے منتیں مانگتے ہیں۔ تقریبات کے اختتامیہ یوم کو محفل سما کی خصوصی نشست کا اہتمام ہوتا ہے اور عرس کا اختتام رسم چراغا کے ساتھ رکت انگیز دعا پر کیا جاتا ہے۔